الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله السلام عليكم حضور غلام باری ابھی کی اجازت چاہتا مولا اجازت پر ہمیں فرمائیں مولا تمہیں کو لاج ہے میری کہ میں تمہارا خود مجھے وسیلہ تمہارا ہے یا غریب نواز دے مولا غلامی کی بسم اللہ الرحمن الرحیم دعا خیر تیرا دیار ہے دار السلام یا خواجہ تجلیاں ہیں نئی صبح و شام یا خواجہ نہ فکر میں نہ غم جام تیرے مستوں کو تیری نگاہ سے چلتا ہے کام یا خواجہ تیرے گدا ہے گنہگار و متقی دونوں برے بھلوں کو تیرا پہلے عام یا خواجہ یا حضور مولا غریب نواز یہ تمام غلامان آپ کی بارگاہ میں حاضر ہیں یہ آپ کے نام لیوا آپ کے چاہنے والے ہیں حضور آپ کے نام پاک سے آپ کے غلاموں کی عزت و خدمت کرتے ہیں حضور ان سب کی حاضری قبول فرمائیے یہ جو بھی التجائے لے کے آپ کے دربار میں حاضر ہیں ان کی تمام التجاؤں کو پورا فرمائیے قسم کرسی میں غریبوں کے سہارے خواجہ تیری اس شان کے صدقے میرے پیارے خواجہ دیکھ لو ایک نظر خواجہ اے عثمان ہم نے برسوں تیری چوکھٹ پہ گزارے خواجہ اس توقع پہ کہ تقدیر یہاں بنتی ہے یہاں ہو جاتے ہیں تقدیر کے مارے خواجہ مولا ان سب کی تقدیروں کو سوار دیجیے حج بیت اللہ روضہ رسول اللہ کی طرف سے مشرف عطا فرمائیے مولا بن نواز کے غلام حیری آپ کی خدمت میں حاضر ہے جس کا نیما غلاف سندر سب قبول فرمائیے جس کی تمام خدمتوں کو قبول فرمائیے جس کی محبت کو قبول فرمائیے حضور یہ محمد افروز الدین آپ کی خدمت میں حاضر ہے جس کا بھی غلاف قبول فرمائیے یہ نرے اجازت بھی آپ کی خدمت میں حاضر ہے اس کا بھی سلام قبول فرمائیے حیری کے دار جس کے آئے ہیں سب کا سلام قبول فرمائیے حیری کے بیوی بچوں کو آباد و شاد رکھیے یہ حیدرآباد کے غلام سید آپ کی خدمت میں حاضر ہے ان کا بھی نیما قبول فرمائیے مولا سب کو آپ کی حفاظت میں رکھیے مگر داو بلا افتاد کشتی نئی پانے شکستارات کشتی بحق کے خواجہ عثمان حال ہوئی مدد کیا یہ کہ سجی راضی